أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آج کی حدیث. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کافر اور مسلمان کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے. حدیث کے الفاظ ہیں، مسلمان اور کافر کے درمیان امتیاز کرنے والی چیز نماز ہے. جو شخص نماز پڑھتا ہے وہ اپنے عمل سے ثابت کرتا ہے کہ وہ سچا مسلمان ہے. اللہ ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.